رسول اللہ آپ کہتے ہیں دنیا میں اللہ پیغام بھیجتا ہے جناب جبرائیل کے ذریعے. جبرائیل تو رک گئے تھے, محمد میں گھبرا کے سن رہا کہ جناب جبرائیل تو رک گئے تھے, اب وہ وہاں ہے نہیں جہاں آپ گئے, تو خالق نے آپ سے کیسے کلام کیا تھا؟ خود, کوئی واسطہ نہیں تھا. کہ ایک مرتبہ میں نے خود خالق سے سوال کیا, پروردگار انت کلمنی ام علی, پروردگار کیا تو مجھ سے کلام کر رہا ہے یا علی؟ گھبرا رہے ہیں میرا بھائی, گھبرا گئے. صحابہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ کیوں آپ نے کہا؟ کہ ایک مرتبہ میں نے خالق سے سوال کیا, پروردگار کیا تو ہم کلام ہے یا علی؟ کہ انا کلم, تو کہا میں ہم کلام ہوں, میں کلام کر رہا ہوں, علی نہیں میں. میں دلوں کے بھید جانتا ہوں, میں نے آپ کے دل میں جھانک کے دیکھا, دیکھا سب سے قریب علی ہے. مولائے بشر علم قدر فکر بنی آدم, آدھے خدا آدھے نبی سب سے بڑا علی, علی ہاں میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی, ہاں میرا مولا علی. لہ دل اور دل میں علی, لہ دل.